صلوات الله وسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. وذروا ظاهر الإثم وباطنه. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: من يعمل سوءا يجز به. صدق الله المولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بزرگان محترم، واجب التکریم حضرات علماء کرام، نوجوانان اسلام اور دینی بھائیوں، واعظ و تقریر یہ تو اہل اللہ اور مشائخ کا کام ہے. حضرت مفتی صاحب کا حکم تھا کہ جمعہ میں تھوڑی دیر سما خراشی کی جائے، بڑوں کے حکم میں یہاں حاضر ہوا ہوں. اللہ تعالیٰ کچھ نافع اور مفید بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے. مشائخ نے لکھا ہے کہ انسان جو بھی عمل کرتا ہے، ہم جو بھی کام کرتے ہیں، یا تو وہ نیکی بنتا ہے یا گناہ بنتا ہے. اگر انسان اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کے مطابق کوئی کام کرے تو وہ کام نیکی بنتا ہے، اور اگر انسان اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کے خلاف کوئی کام کرے تو وہ کام گناہ بنتا ہے. نیکی کی بھی اپنی تاثیر ہے اور گناہ کی بھی اپنی تاثیر ہے. گناہ کرنے سے انسان کی زندگی میں بے برکتی آتی ہے، اور نیکی کرنے سے انسان کی زندگی میں برکتیں آتی ہیں. گناہ کرنے سے انسان پریشان رہتا ہے، اور نیکی کرنے سے انسان پرسکون رہتا ہے. گناہ کرنے سے اللہ رب العزت ناراض ہوتے ہیں، اور نیکی کرنے سے اللہ رب العزت خوش ہوتے ہیں. گناہ کرنے سے انسان جہنم کا مستحق بنتا ہے، اور نیکی کرنے سے انسان جنت کا مستحق بنتا ہے. جس طرح درخت کو اپنے پھل وزنی معلوم نہیں ہوتے، اسی طرح انسان کو اپنے گناہ برے معلوم نہیں ہوتے. اگر کسی بندے کے بارے میں دل میں شک آ جائے کہ فلاں بندہ گناہ کرتا ہے، تو انسان اس سے نفرت کرنے لگتا ہے، جبکہ اپنے بارے میں یقین ہوتا ہے کہ میں فلاں فلاں گناہ کرتا ہوں،
پھر بھی انسان اپنے نفس سے محبت کرتا ہے. انسان دوسرے کے گناہ کو گناہ سمجھتا ہے لیکن اپنے گناہ کو وہ گناہ سمجھنے کے لیے تیار نہیں. رئیس المفسرین حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے پوچھا گیا, ایک شخص نے سوال کیا کہ حضرت ایک آدمی کے اعمال بہت کمزور ہے, تھوڑے سے عمل ہے اس کے پاس, وہ زیادہ نفلی عبادتیں نہیں کرتا, فرائض اور واجبات پر اکتفا کر لیتا ہے لیکن دوسری طرف وہ گناہوں سے بھی بچتا ہے, اس کے پاس اعمال بھی تھوڑے ہیں اور گناہ بھی کم ہیں, کیا یہ شخص بہتر ہے یا وہ آدمی کہ جو کثرت سے نفل عبادتیں کرتا ہے, ماشاءاللہ تہجد کا پابند ہے, کبھی فوت نہیں ہوتی, اشراق بھی پڑتا ہے, چاش بھی نہیں جانے دیتا, اوابین کا بھی بڑا پابند ہے, تلاوت قرآن بھی خوب کرتا ہے, ذکر و اذکار میں تو اس کا کوئی ثانی اور مثال نہیں, اتنی زیادہ کثرت سے عبادتیں اور نفل اعمال کرتا ہے لیکن دوسری طرف وہ گناہ بھی خوب کرتا ہے, اعمال بھی خوب ہیں اور گناہ بھی خوب ہے, تو یہ شخص بہتر ہے یا وہ پہلے والا جس کے پاس عمل کم ہے اور گناہ بھی کم ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے کہ میرے نزدیک جو شخص گناہ کم سے کم کرے, گناہوں سے بچنے والا, گناہوں سے محفوظ رہنے والا شخص میرے نزدیک دنیا میں ہر اس آدمی سے بہتر ہے جس کے پاس نفل عبادتیں زیادہ ہو اور گناہ بھی وہ کثرت سے کرے. جو آدمی گناہوں سے بچ جائے, فرماتے ہیں کہ یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس نعمت کے مقابلے میں نفل اعمال کوئی حیثیت نہیں رکھتے. اس لیے علماء نے گناہوں کی ایک مثال دی, فرماتے ہیں کہ گناہ کی مثال کینسر کی طرح ہے. اگر کسی انسان کی باڈی میں اس کے جسم میں کینسر ہو جائے تو اس کا صرف ایک ہی علاج ہے کہ جسم سے آپریشن کے ذریعے اس کینسر کو نکال دیا جائے, اس زخم کو دور کر دیا جائے, یہی اس کا ایک علاج ہے. فرماتے ہیں کہ گناہ کا بھی ایک ہی حل ہے کہ اس کو فوراً چھوڑ دیا جائے. اگر جسم سے اس کینسر کو اور اس زخم کو نہیں نکالا, فرماتے ہیں کہ وہ کینسر بڑھتا جائے گا, پھیلتا جائے گا, یہاں تک کہ انسان موت کے منہ میں چلا جائے گا. اسی طرح آدمی اگر فوری طور پر گناہوں سے نہیں بچتا, گناہوں کو نہیں چھوڑتا, فرماتے ہیں کہ وہ جہنم کے منہ میں چلا جائے گا. ہمارے مشائخ اکثر ایک مثال دیتے ہیں, گناہوں کی مثال, کہ گناہوں کی وجہ سے انسان کی روحانی زندگی کتنی رک جاتی ہے. فرماتے ہیں کہ یہ گناہوں کی مثال آکاش بیل کی طرح ہے. بارش کے موسم میں ہم نے عام طور پر دیکھا ہوگا کہ جہاں درخت ہوتے ہیں, جہاں جھاڑیاں ہوتی ہے, وہاں اس کے اوپر ایک پیلے رنگ کی یا سفید رنگ کی دور ہوتی ہے, سفید داغے کی طرح ایک دور پورے درخت پر پھیلی ہوتی ہے جسے آکاش بیل کہتے ہیں. علماء لکھتے ہیں کہ جس درخت کے اوپر وہ آکاش بیل اپنا قبضہ جما لے, وہ پھیل جائے, اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ اس سے درخت کی نشو نما رک جاتی ہے, وہ درخت کبھی بڑھتا نہیں, پروان نہیں چڑھتا, بس وہ اتنا کا اتنا ہی رہے گا. فرماتے ہیں کہ گناہوں کی مثال بھی آکاش بیل کی طرح ہے. جس انسان کی زندگی میں گناہ کثرت سے ہوں گے,
उसकी जिंदगी में रूहानी तरक्की नहीं होगी, जिंदगी में रूहानी तरक्की की नशोनुमा नहीं होगी, वो आदमी आमाल के एतबार से वहीं का वहीं रहेगा। यही तो वजह है कि साल हा साल से हम नमाजें पढ़ते हैं, साल हा साल से आमाल करते हैं, हज पे हज हो रहे हैं, लेकिन जो गुनाह पहले से करते चले आ रहे हैं वही गुनाह अभी भी जिंदगी में बाकी है। नतीजा ये है कि हमारी रूहानी तरक्की नहीं होती। इसलिए दुनिया में सबसे पहला गुनाह जो किया इबलीस ने किया, अल्लाह ताला ने उसे हुक्म दिया था कि भाई आदम को सजदा करो। अल्लाह कुरान करीम में फरमाते हैं وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ। अब ताला शानु फरमाते कि हमने शैतान को हुक्म दिया कि आदम को, फरिश्तों को हुक्म दिया आदम को सजदा करो, فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ, सारे के सारे हुक्म खुदावंदी में फरिश्ते सर्व सुजूद हुए लेकिन इबलीस ने इनकार किया। अबा वस्तकबर वकान मिनल काफिरीन, उसने अल्लाह के हुक्म से सरता भी किया, आदम को सजदा करने से इनकार कर दिया, अल्लाह ने उसे हमेशा के लिए अपने दरबार से निकाल दिया। ये नाफरमानी की उसने, यहां तीन चीजें अल्लाह ने तरतीब से बयान फरमाई। नंबर एक अपा, सबसे पहले शैतान ने इनकार किया। आदमी जब किसी चीज के बारे में पहले इनकार करता है और फिर इनकार के नतीजे में वस्तकबर, जिंदगी में आहिस्ता आहिस्ता तकब्बुर आ जाता है। शैतान ने पहले इनकार किया, जिंदगी में तकब्बुर आया। फरमाते हैं कि तकब्बुर का नतीजा ये होता है कि आदमी आखिर में नाफरमान हो जाता है। शेखुल इस्लाम हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी दामत बरकातहू अलालिया फरमाते हैं कि मैंने अपने शेख से एक वाकिया सुना और फरमाते हैं कि ये वाकिया अगरचे बजाहिर इसराइली है लेकिन बड़ा सबक आमोज वाकिया। फरमाया कि हजरत मूसा अला नबी जी अलैहि सलातु वस्सलाम कोहे तूर पर जब अल्लाह से हम कलाम होने के लिए तशरीफ ले जा रहे थे, रास्ते में शैतान से मुलाकात हुई और वो कहने लगा कि हजरत आप तो अल्लाह से हम कलाम होंगे, मुझे तो हमेशा के लिए दरबार से निकाल दिया गया, मेरे लिए तो अब छुटकारे का कोई बजाहिर रास्ता नजर नहीं आता, आप अल्लाह के दरबार में मेरी सिफारिश फरमा दे कि अल्लाह मुझे भी कोई रास्ता बताकर माफ फरमा दे। हजरत मूसा अलैहि सलाम फरमाने लगे ठीक है। जब अल्लाह के दरबार में पहुंचे, हम कलामी हुई और जब वापस आना चाहते थे तो शैतान का पैगाम पहुंचाना भूल गए। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत मूसा अलैहि सलाम से फरमाया कि मूसा तुम्हारे साथ किसी ने कोई पैगाम भेजा है? हजरत मूसा अर्ज करने लगे हाँ इलाह आलमीन, रास्ते में शैतान मिला था, बड़ा शर्मिंदा है, वो तोबा करने के लिए तैयार है, आप तो अरहमुर राहिमीन है, सबको माफ फरमाते हैं, उसके लिए भी कोई माफी का रास्ता हो जाए। अल्लाह फरमाने लगे कि मूसा बस आज भी मामला वही है जिस वक्त हमने उसे हुक्म दिया था आदम को सजदा करने का, उसने सजदा करने से इनकार कर दिया, अब आदम तो दुनिया में रही नहीं, इंतकाल कर गए। फरमाया कि अब जाकर उसकी कब्र पर सजदा कर ले तो मैं उसे माफ कर दूंगा, उसकी तौबा कबूल कर लूंगा। हजरत मूसा अलैहि सलाम तशरीफ लाए, शैतान मिला, पूछा कि भाई हमारी माफी का क्या हुआ? फरमाने लगे कि अल्लाह ने तेरे लिए तो बड़ी आसानी पैदा कर दी ताकि आदम की कब्र पर जाकर सजदा कर लो, अल्लाह गुनाह माफ करने के लिए तैयार। तो शैतान कहने लगा कि यही तो काम मेरे लिए मुश्किल है,
جب میں نے زندہ آدم کو سجدہ نہیں کیا اس کی قبر پر کیسے سجدہ کر سکتا ہوں؟ شیخ الاسلام فرماتے ہیں کہ گناہوں کا اثر یہ ہوتا ہے کہ انسان کی عقل الٹی ہو جاتی ہے، پھر اس کو سیدھی بات الٹی سمجھ میں آتی ہے اور الٹی بات سیدھی سمجھ میں آتی ہے۔ یہی شیطان کا معاملہ رہا۔ جب اللہ نے حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو تو اس نے حجت بازی کی، دلیل پیش کی، کہنے لگا خلقتنی من نار وخلقته من طین، کیا آپ نے مجھے تو آگ سے پیدا فرمایا اور آدم کو مٹی سے، آگ کا خاصہ بلندی ہے اور مٹی کا خاصہ پستی ہے، آگ تو مرتبے میں مٹی سے بڑی ہے، پھر میں کیسے سجدہ کروں؟ اس نے یہ نہیں دیکھا کہ آگ کا پیدا کرنے والا بھی اللہ اور مٹی کا بنانے والا بھی اللہ، جب پیدا کرنے والا خود حکم دے رہا ہے تو وہاں عقل سے کام نہیں لیا جاتا، وہاں دلیلیں کام نہیں کرتی۔ اس لیے فرمائے کہ حضرت فضیل ابن عیاض، حضرت فضیل ابن عیاض رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انسان کی زندگی میں گناہ کا کتنا اثر ہوتا ہے کہ جب آدمی گناہ کرتا ہے تو زندگی میں مخالفت نظر آتی ہے، سامنے سے ماحول مخالف بن جاتا ہے اور اپنے ماتحت میں بھی یہ ماحول مخالف نظر آئے گا۔ حضرت فضیل ابن عیاض رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب جب بھی میں نے اللہ کی نافرمانی کی تو فرماتے ہیں کہ اس کا اثر یا تو میں نے اپنی بیوی میں دیکھا کہ بیوی میری کوئی بات ماننے کے لیے تیار نہیں، نافرمانی کرتی ہے، اور اگر بیوی فرما برداری کرتی ہے تو پھر نافرمانی کا اثر اولاد میں دیکھتا ہوں، اولاد بات ماننے کے لیے تیار نہیں، اور اگر اولاد کو فرما بردار دیکھتا ہوں تو نوکر چاکر یہ فرما برداری کے لیے تیار نہیں، وہ نافرمانی کرتے ہیں، جو کام سپرد کیا ہے اسے صحیح ڈھنگ سے نہیں بجا لاتے، اور اگر نوکر چاکر بھی فرما برداری کرتے ہیں تو فرماتے ہیں کہ اس کا اثر گناہوں کا اپنے سواری کے جانوروں میں دیکھتا ہوں، جب سوار ہوتا ہوں جس راستے پر مجھے چلنا ہے وہاں مجھے لے کر نہیں چلتے، دوسرے راستے کی طرف وہ سواری چل رہی ہے۔ گناہوں کا اثر زندگی میں ہوتا ہے۔ اس لیے حضرت مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ، حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں مہنگائی بہت بڑھ گئی، چیزوں کی قیمت آسمان کو چھونے لگی، جیسے کہ موجودہ دور میں یہی حال ہے، لوگوں کی زبان پر شکوا ہے کہ بھائی پیٹرول ڈیزل یہ مہنگا ہو گیا ہے، چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں، گیس مہنگا ہو گیا ہے، تو لوگ شکایت لے کر گئے حضرت کے پاس کہ حضرت یہ چیزیں مہنگی کیسے ہو گئی، ہم حکومت کے خلاف احتجاج کریں، مظاہرہ کریں اور اپنی بات منوا لیں۔ حضرت نے فرمایا کہ مظاہرہ کرنا یہ اہل باطل کا طریقہ ہے، اور اس کے بعد بڑی اچھی بات فرمائی، فرمانے لگے کہ انسان اور چیزیں یہ دونوں اللہ کے نزدیک ترازو کے دو پلڑوں کی طرح ہیں، اگر انسان کی قیمت اللہ کے یہاں نیکی یعنی ایمان اور اعمال صالحہ کی وجہ سے بڑھ جاتی ہے تو چیزوں کی قیمت والا پلڑا خود بخود ہلکا ہو جاتا ہے، اوپر آ جاتا ہے، بہرحال مہنگائی کم ہو جاتی ہے۔ اور فرمائے کہ اگر انسان نیک اعمال نہ کرے، نافرمانی کرے، معصیتوں کی زندگی گزارے تو معصیت اور گناہ کی وجہ سے انسان کی قیمت اللہ کے یہاں کم ہو جاتی ہے اور چیزوں کی قیمت والا پلڑا وزنی ہو جاتا ہے، بہرحال یہ مہنگائی نظر آتی ہے۔ تو یہ مہنگائی میں بھی انسان کے عمل کو دخل ہے۔ اس کے بعد حضرت فرماتے ہیں کہ ایمان اور اپنے اعمال کو مضبوط کرو، اللہ تعالیٰ ہر جگہ تمہارے لیے آسانی پیدا فرمائیں گے۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ بڑا عالم کون ہے، بڑا عالم کسے کہتے ہیں؟
کہ جس کے پاس خود خوب حدیثوں کا علم ہو, جس کے پاس خوب معلومات ہو. حضرت خود فرماتے ہیں کہ بڑا عالم وہ ہے جس پر گناہوں کی مذرتیں زیادہ کھل جائے. ہم کچھ اور سمجھتے ہیں کہ جو زیادہ بولنے والا ہے اسے ہم بڑا عالم سمجھتے ہیں, جو ہر چیز کا جواب دیتا ہے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا عالم ہے. حضرت فرماتے کہ نہیں, بات اصل یہ ہے کہ جو جتنا بڑا عالم ہوگا وہ اپنے آپ کو گناہوں سے اتنا زیادہ بچائے گا. اور متقی, جن کی صفت قرآن میں اللہ فرماتے ہیں کہ متقی کون ہے, الذین یؤمنون بالغیب, جو غیب کی چیزوں پر, غیب کی باتوں پر ایمان رکھتے ہوں, ویقیمون الصلاۃ, جو نمازوں کے بھی پابند ہوں, ومما رزقناہم ینفقون, اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے راہ خدا میں خوش دلی سے خرچ کرتے ہوں. یہ متقیوں کی صفت بیان فرمائی. علماء نے لکھا ہے کہ جو آدمی جتنا بڑا متقی ہوگا اس کے دل میں اللہ کا ڈر جتنا زیادہ ہوگا وہ گناہوں سے اپنے آپ کو اتنا زیادہ بچائے گا. آدمی کتنا متقی ہے اس کے اعمال کو مت دیکھیے کہ بڑے اعمال کرنے والا ہے, بلکہ یہ دیکھیے کہ وہ گناہوں سے کتنا بچتا ہے. جو آدمی جتنا زیادہ گناہوں سے بچے گا وہ اتنا زیادہ متقی کہلائے گا. قرآن کریم کی اس آیت میں اللہ فرماتے ہیں, مَن يَعْمَلْ سُوءًا يُجْزَ بِهِ, جو بھی برے اعمال کرے گا, گناہ کرے گا, اس کی سزا, اس کا بدلہ اسے ضرور ملے گا. اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے صاحب معرف القرآن حضرت مفتی شفیع صاحب نور اللہ برکاتہ نے عجیب بات ارشاد فرمائی. فرماتے ہیں کہ جو آدمی کوئی برا عمل کرے, کوئی گناہ کرے, اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کو اس گناہ کی سزا ملے گی. اور فرماتے ہیں کہ گناہ کی سزا یہ آگ ہوتی ہے. حضرت نے فرمایا کہ آگ دو قسم کی ہے, ایک آگ دنیا میں اور ایک آگ آخرت میں. دنیا کی آگ یہ ہے کہ آدمی گناہ کرنے کے بعد اسے شرمندگی ہو, ندامت ہو, اس کے دل میں کڑن ہو, افسوس ہو کہ میں نے اتنا بڑا گناہ کر لیا, اپنے رب کو ناراض کر دیا, وہ ندامت کی آگ میں جلتا ہے. فرماتے ہیں کہ جو آدمی گناہ کرنے کے بعد توبہ کر کے ندامت کی آگ میں جلتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو آخرت کی اور جہنم کی آگ سے آزاد فرما دیتے ہیں. اور جو آدمی یہاں دنیا میں ندامت کی آگ میں نہیں جلا تو فرماتے ہیں کہ وہ یقیناً جہنم کی آگ میں جلے گا. اس لیے ہم نے اپنے علماء سے سنا ہے اور کتابوں میں بھی لکھا ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, جن کے حالات زندگی میں ہم پڑھتے ہیں کہ انہوں نے عشاء کی نماز سے 40 سال تک فجر کی نماز پڑھی, وہ رات بھر قرآن کریم کی تلاوت فرماتے تھے. ہم یہ سوچتے ہیں کہ کیا یہ مشائخ رات بھر تلاوت کرتے ہوئے تھکتے نہیں تھے؟ لیکن جب ہم نے ان لوگوں کو دیکھا کہ جو رات رات بھر موبائل میں مشغول ہوتے ہیں تو ہمارا یہ اشکال ختم ہو گیا اور یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ جب دل کسی چیز سے محبت کر بیٹھتا ہے تو ہر چیز آسان ہو جاتی ہے. ان اہل اللہ اور مشائخ کے یہاں راتوں کی عبادتیں, ان کو اللہ کے ساتھ دل لگی تھی, وہ راتوں کی عبادتیں ایسی آسانی سے کرتے جیسے ہم راتوں میں موبائل پر, فیس بک پر پوری پوری رات گزار دیتے ہیں. تو میں یعمل سوء یجز بھی, جو بھی عمل کرے گا, گناہ کرے گا, اس کی سزا اسے ملنی ہے. ہمارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ تسکین کہاں ملے گی. ہمارے حضرت مولانا حاجی واری صاحب رحمۃ اللہ علیہ اکثر مراقبے میں یہ شعر پڑھا کرتے تھے, نہ دنیا سے, نہ دولت سے, نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد کرنے سے. کتنی تسکین ہے وابستہ تیرے نام کے ساتھ, کتنی تسکین ہے وابستہ تیرے نام کے ساتھ, نیند کانٹوں پہ بھی آ جاتی ہے آرام کے ساتھ,
اللہ تعالیٰ معصیتوں والی زندگی سے ہماری حفاظت فرمائے، نیکیوں کا عشق عطا فرمائے، اور اب تعالیٰ شانہ موجودہ دور میں جتنے بھی فتنے ہیں گناہوں کے، اللہ تعالیٰ ہماری اور ہماری نسلوں کی ان چیزوں سے حفاظت فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔